اللہ سبحانہ نے قرآن مجید میں فرمایا، اور یقیناً ہم نے اولاد آدم کو بڑی عزت دی، لیکن ہم اکثر خود کو ذلیل کرتے ہیں، اور چونکہ ہم عزت و احترام کو پوری طرح سمجھ نہ سکے، ہم نے اس کا غلط نظریہ معاشرے میں بنا لیا ہے۔ کیا عزت حسب و نسب سے حاصل ہوتی ہے، یا رتبے، یا شہرت، یا شکل سے، یا پھر یہ کہ یہ ان سب سے پرے ہے؟ درحقیقت اللہ کے نزدیک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی ہو۔ اللہ سبحانہ نے مختلف طریقوں سے انسانوں کو عزت بخشی ہے۔ یہ پوری عظیم کائنات اس طرح کام کرتی ہے کہ اس کا فائدہ ہمیں پہنچتا ہے۔ سورج، چاند، بادل، بارش، درخت اور سمندر، قدرت کے سارے موسم و مناظر، سبھی ایک حسن ترتیب کے ساتھ ہمیں فائدہ پہنچاتے ہیں۔ اسی نے تمہارے لیے سورج چاند کو مسخر کر دیا ہے کہ برابر ہی چل رہے ہیں، اور رات دن کو بھی تمہارے کام میں لگا رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو عزت دی، عقل سلیم دے کر، اور اس کو استعمال کرنا بھی سکھایا، اسے لکھنا سکھایا، سوچنے سمجھنے اور ایجاد اور تعمیر کرنے کی صلاحیتوں سے نوازا۔ اور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اس طرح عزت دی کہ ان میں انہی میں سے انبیاء اور رسولوں کو وہی دے کر بھیجا جو انہیں زندگی کا مقصد یاد دلائے، انہیں عبادت کرنا سکھائے، اپنے کردار سنوارنا سکھائے، اور آخرت میں کامیابی کا راستہ دکھائے۔ ہم نے اس مقام کو پانے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا، یہاں تک کہ فرشتوں کو یہ حکم دیا گیا کہ وہ آدم کو سجدہ کرے۔ ہمیں خود کا جائزہ لینا چاہیے، ہمیں اس مقام کو برقرار رکھنے کے لیے کیا کوشش کرنا چاہیے، کن کاموں سے بچنا چاہیے۔ تقوی یہاں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور آپ نے اپنے سینے کی طرف 3 مرتبہ اشارہ کیا، اسی سے انسان اللہ کے نزدیک مکرم قرار پاتا ہے، اسی سے ہمارے اخلاق و کردار سنورتے ہیں۔ اور جو چیزیں انسان کو معاشرے میں باعزت بناتی ہے، اس تقوی سے وہ اور نکھر جاتی ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، اللہ سبحانہ کے نزدیک انسان کی عزت و احترام کا معیار ایک ایسی چیز ہے جو کسی اور کو دیکھ ہی نہیں سکتی۔ اور اسی لیے اللہ سبحانہ نے آگے فرمایا، یقیناً اللہ سب کچھ جاننے والا اور ہر چیز سے باخبر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو، اللہ نے تم سے جاہلیت کا فخر اور غرور اور خاندانی تکبر ختم کر دیا ہے۔ اب لوگ صرف 2 طرح کے ہیں، ایک اللہ کی نظر میں نیک، متقی، کریم و شریف، اور دوسرا فاجر، بدبخت، اللہ کی نظر میں ذلیل و کمزور۔ لوگ سب کے سب آدم کی اولاد ہے، اور آدم کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا۔ ایک شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے گزرا تو آپ نے فرمایا، اس شخص کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ لوگوں نے کہا، جو آپ کی رائے ہے وہی ہماری رائے ہے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ لوگوں میں سب سے زیادہ اشرف ہے، اگر کہیں یہ نکاح کا پیغام بھیجے تو اسے قبول کیا جائے، سفارش کرے تو قبول کی جائے، کوئی بات کہے تو بات سنی جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ پھر ایک دوسرا شخص گزرا تو آپ نے فرمایا، اس شخص کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ لوگوں نے جواب دیا، اللہ کی قسم، یہ تو مسلمانوں کے غریبوں میں سے ہے، اگر کہیں نکاح کا پیغام بھیجے تو قبول نہ کیا جائے، سفارش کرے تو قبول نہ کی جائے، کوئی بات کہے تو سنی نہ جائے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ شخص اس پہلے جیسے زمین بھر آدمیوں سے بہتر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عام طور پہ سبھی انسانوں کی عزت و احترام کرنا سکھایا، کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کس کا کیا مقام ہے۔ اور جس طرح اللہ تعالیٰ نے انسان کو عزت بخشی، اس نے ہمیں بھی حکم دیا کہ ایک دوسرے کی عزت و احترام کرے، ایک دوسرے کو کمتر نہ سمجھے، ایک دوسرے کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں لوگوں کی غیبت کرنے اور برے سے برے لوگوں کو بھی گالی دینے سے منع کیا ہے، تو اللہ کے کسی نیک بندے کو کیا ہی برا کہنا؟ کیونکہ ہم انسانوں کے دلوں کو نہیں جانتے، تو ہمیں حسن ظن کے ساتھ ان کا احترام کرنا چاہیے۔ لوگوں کا تقویٰ ہم سے چھپا ہوا ہے، لیکن ان سے نیک سلوک کرنا یہ بالکل واضح حکم ہے رب العالمین کا۔ اے اللہ، جیسا کہ آپ نے انسانوں کو عزت عطا کی، ان میں انبیاء اور رسول بھیج کر، آپ نے اس امت کو خاص عزت عطا کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج کر، ہمیں پھر سے عزت عطا کرنا، جنت الفردوس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ عطا کر کے۔